جی السلام علیکم. اب زمینداروں کو جی اپنی مرضی کا ریٹ ملے گا گندم کا, جو زمیندار ریٹ چاہے گا وہی اس کو ملے گا. پنجاب میں گندم سرکاری خریداری ہمیشہ کے لیے بند. حکومت نے باقاعدہ طور پر فیصلہ سنا دیا. گندم نہ خریدنے کا فیصلہ صوبائی کابینہ نے کیا ہے. فلور ملز کو سرکاری لاگت سے کم قیمت پر گندم بیچ کر سٹاک زیرو کیا جائے گا. چھوٹے کسانوں کو نقد سبسڈی دینے کی تجویز دی گئی ہے. صوبے میں گندم کی پیداوار نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں. خریداری بحران کے باوجود کمار بندرگاہ پر جہاز سے گندم کی ان لوڈنگ. پنجاب میں سرکاری گندم خریداری ختم کیے جانے کے بعد خوراک کے مستقبل کے بارے میں متعدد تجاویز تیار کی جا رہی ہیں. پنجاب میں گندم کی سرکاری خریداری کا باب ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا ہے. اس سے کیا ہوگا جی, زمیندار اب اپنی مرضی کا ریٹ جو ہے اپنی مرضی کے مطابق جو ہے مارکیٹ میں سیل کرے گا. حکومت جو اب زمیندار سے یہاں جو بھی جو ریٹ وغیرہ سرکاری ریٹ ہوتا ہے وہ اب جو ہے حکومت طے نہیں کرے گی, وہ زمیندار جو ہے وہ خود ہی طے کرے گا اسے کس ریٹ پر سیل کرنی ہے.